बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान सुमेरा सलीम और मेरे साथ है इजाज़ महारवी। नाज़रीन, आज हम एक नए प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं जिसका नाम है पीपल्स कोर्ट, जिसमें मुख्तलिफ तज़ियाकारों के तज़िये और तबसरे और सीनियर सहाफ़ियों की आरा शामिल करेंगे। इस प्रोग्राम का नाम है पीपल्स कोर्ट। मुख्तलिफ तबसरे और तज़ियों पर हम बहस करेंगे, लेकिन फ़ैसला जो है हम आप पे छोड़ेंगे कि आप अपनी क्या राय रखते हैं, आप उसके बारे में क्या कॉमेंट रखते हैं। वो आप अपने कॉमेंट्स भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अच्छा इजाज़ महारवी साहब, मुझे बताइएगा कि आज ऐसे कौन से तज्ज़िये हैं, कौन से तबसरे, किन किन टॉपिक पे हम बात करें। जी थैंक यू सुमेरा। आज पिछले चंद दिनों में जो मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हुई हैं उसमें हम शामिल करेंगे दो वज़राए आज़म की लड़ाई और जो तनाव उनके दरमियान पैदा हुआ। मेरी मुराद है सरदार तनवीर इलियास साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब, उनके दरमियान एक तनाव सा पैदा हो गया पिछले दिनों, एक उसे झगड़ा भी कह सकते हैं। दूसरा इसमें सरदार अयाज सादिक साहब जो है वफाकी वज़ीर, उन्होंने अभी हाल ही में बयान दिया है कि जनवरी में मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान पहुंच रहे हैं और उनके साथ ही सलमान शहबाज भी चंद दिनों में पाकिस्तान पहुंचने वाले हैं। उन्हें अदालत से रिलीफ भी मिला है कि उन्हें वापसी पर गिरफ्तार न किया जाए। इसके साथ साथ हम बात करेंगे परवेज़ इलाही साहब जो हैं वज़ीर आला पंजाब और इमरान खान साहब के दरमियान एक खींचातानी सी शुरू हो गई है और एक मिसअंडरस्टैंडिंग, और इसी का फ़ायदा उठाते हुए चौधरी शुजात हुसैन साहब जो है वो बहुत जल्द परवेज़ इलाही साहब की मियाँ शहबाज शरीफ साहब के मुलाकात करवाने की कोशिश कर रहे हैं। ये बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट हुई है। इसी तरह अरशद शरीफ मरहूम के जो केस है उस बारे में सुप्रीम कोर्ट ने जो सू मोटो एक्शन लिया है, उसके तहत सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर रमला थाने में पुलिस की मुद्दत में FIR दर्ज हो चुकी है अंडर सेक्शन 302 PPC यानी पाकिस्तान पीनल कोड ताज़ीरात पाकिस्तान की जो दफ़ा 302 है कत्ल की, उसके तहत ये कत्ल का मुकदमा दर्ज हो गया है। तो इसकी अब एक एक करके मैं तफसीलात की तरफ आते हैं। सबसे पहले दोनों वज़ीर जो आज़म थी उनकी एक तनाव की जो सूरत हाल पैदा हुई, उसके बारे में बताइएगा कि काफ़ी कशीदा सूरत हाल भी रही, एक जो मॉल था वो भी बंद कर दिया गया। अगर हम इसको सियासी रंग ना दें, क्योंकि हमारे तो जैसी भी सिचुएशन होती है सियासी रंग दे दिया जाता है, तो इस पर क्या तबसरे तज़िये चल रहे हैं? अच्छा नहीं, उसमें हमारा ये है कि जो मुख्तलिफ सियासतदानों की कोई भी तनाव होगा, लड़ाई होगी, कोई भी डेवलपमेंट, उनकी स्टेटमेंट, उनकी कोई भी बात, तो उसको हम सियासी रंग तो देंगे क्योंकि सियासतदानों से रिलेटेड है। हालात भी उसे सियासी रंग देते हैं और उसमें कोई ना कोई सियासी एलिमेंट ज़रूर शामिल होता है। मसलन वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ और सरदार तनवीर इलियास जो है वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, उनके दरमियान अब जो तनाव और वो इख्तलाफ हुआ है उसको हम एक सियासी डेवलपमेंट ही कहेंगे ना। हुआ ये है कि एक तकरीब के दौरान आज़ाद कश्मीर में उन्होंने बात करने की कोशिश की सरदार तनवीर इलियास ने स्पीच के दौरान, जिस पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब उन्हें बार बार कहते रहे कि आपसे बात करता हूँ, मैं बाद में बात करता हूँ। तो इस पे बड़े दिलचस्प मुख्तलिफ लोगों ने तबसरे किए। हम अपने अगले प्रोग्राम में जो भी हम इवेंट डिस्कस करेंगे उस पर मुख्तलिफ सीनियर सहाफ़ियों के जो तज्ज़िये हैं और तबसरे हैं वो हम आपसे शेयर किया करेंगे। आज हमारा चूँकि पहला इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम है, ताकि आपको अर्ज़ कर दें, बता दें कि हम इस तरह का एक प्रोग्राम शुरू करने लगे हैं, तो ये जो डेवलपमेंट्स थी ये हम आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। इस पे भी तबसरा जो है वो आपकी आवाम की अदालत में छोड़ते हैं। तो सरदार तनवीर इलियास साहब के बारे में बहुत सारे लोग काफ़ी कुछ नहीं जानते। उन्हें बताता चलूँ कि सरदार तनवीर इलियास का ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है और ये सेंटोरस मॉल जो है उसके ओनर है। तो वहाँ ज़ाहिर है इख्तलाफ है PTI में और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में, तो इन्होंने वहाँ बात तकरीर टोक कर रोक के उसके दौरान बात करने की कोशिश की। कुछ लोगों ने तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब पर तनकीद की कि वो उनकी बात सुन लेते, लेकिन दूसरी आरा रखने वाले लोगों का कहना है कि एक वज़ीर आज़म दूसरे वज़ीर आज़म की स्पीच के दौरान ये तरीका नहीं है अखलाकी तौर पे कि वो तकरीर के दौरान उसको टोक दे या दरमियान में बात करने की कोशिश करे या तनकीद की कोशिश करे। तो इसमें दोनों तरफ की आरा ज़ाहिर है मुख्तलिफ है। बिल्कुल ऐसे ही है। सरदार तनवीर इलियास साहब जो है, इसके अलावा वो एक मीडिया हाउस के मालिक भी हैं। उन्होंने 4 चैनल्स की PTI के दौर में लाइसेंसेस भी हासिल कर रखे हैं
اور ایک FM کا لائسنس بھی ان کے پاس ہے. سینٹورس مال جو ہے اس تناؤ کے بعد CDA نے بند کروا دیا تھا، جس پہ تاجروں کا بڑا شدید رد عمل بھی آیا، اور وفاقی حکومت پر یعنی ڈائریکٹلی میاں شہباز شریف پر بڑی تنقید ہوئی کہ ایک انتقامی کارروائی ہے. اور اس پہ بھی ہم نے جب ذرائع سے معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ دراصل یہ کارروائی سینٹورس مال کی جب آگ لگی تھی، آتش زدگی کا واقعہ ہوا، تو اس وقت انہیں پہلے نوٹس جاری کیا جا چکا تھا، اور یہ CDA ایک کارروائی کرنا چاہتا تھا کہ وہ اپنی سیکیورٹی کی ارینجمنٹس بہتر کرے. لیکن اس پہ تنقید یہ آئی کہ انتہائی نامناسب ٹائمنگ تھی CDA کی اور وفاقی حکومت کی. سیدھا یہی تاثر گیا کہ وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ ان کی جو تلخ کلامی ہوئی ہے اس کا انتقام لیا جا رہا ہے. بالکل. تو اس کو انتقامی کارروائی کہا گیا تھا. بالکل. نیکسٹ ٹاپک کی طرف آتے ہیں. جی نیکسٹ ہے جی جو آج کل ہر جگہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ سردار ریاض صادق صاحب جو ہے وفاقی وزیر اور سابق اسپیکر نیشنل اسمبلی، انہوں نے یہ نیوز بریک کی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جنوری کے اوائل میں پاکستان میں پہنچ رہے ہیں. ان پر جو کیسز ہیں اس کو کس طرح سامنا کریں گے یہ تو ان کے آنے کے بعد ہی پتہ چلے گا، یا ان کے آنے سے پہلے کچھ عدالتوں سے ریلیف لینے کی کوشش کی جائے گی. اور اسی دوران سلمان شہباز جو ہے، یہ بیٹے ہیں، چھوٹے بیٹے ہیں میاں شہباز شریف صاحب کے، وہ بھی پاکستان واپس آ رہے ہیں، لیکن ان کو عدالت سے یہ ریلیف ملا ہے کہ ان کو واپسی پر گرفتار نہ کیا جائے ایئرپورٹ سے. اچھا. اور وہ اپیئر ہو کے اپنے دفاع کر سکتے ہیں. کافی اچھی ڈیولپمنٹ، یہ دلچسپ ڈیولپمنٹ ہے. بالکل. ایک اور آپ کو دلچسپ بات بتاؤں کہ ایک اتحاد جو پنجاب میں قائم ہے جناب عمران خان اور پرویز الہی صاحب کے درمیان، اور اس الائنس کے نتیجے میں چودھری پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، لیکن ان کو کچھ حلقے جو ہیں وہ ملاقات کروانا چاہ رہے ہیں پرویز الہی صاحب کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ. وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ مونس الہی اور پرویز الہی دونوں نے پچھلے دنوں میں جو مختلف بیانات دیے اس سے ڈائریکٹلی عمران خان صاحب کی پالیٹکس کو نقصان پہنچا، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ اب ناراض ہیں اور ان میں فاصلے بڑھتے جا رہے ہیں. اس پہ بھی دونوں حلقوں کی الگ الگ آراء ہیں. تو ظاہر ہے ہم نے صرف آپ تک وہ ڈیٹیل میں یہ نیوز پہنچا دی. اس پہ آپ تبصرہ ضرور کیجئے گا، ہمیں آپ کے کمنٹس اور آراء کا انتظار رہے گا. پھر ہم آتے ہیں ارشد شریف مرحوم کے کیس کی طرف. سپریم کورٹ نے آج خود نوٹس لیا، جیسا کہ سمیرا آپ جانتی ہیں، ہمارے آڈینس کو بھی معلوم ہے. تو اس پہ عدالت نے سو موٹو لیتے ہوئے FIR درج کرنے کا حکم دیا ہے اور میڈیکل رپورٹ منگوائی اور اس پہ مزید کارروائی کرنے کا حکم دیا، کیونکہ ابھی تک اس واقعے کے بارے میں کوئی FIR درج نہیں ہوئی تھی پاکستان میں. تو سپریم کورٹ کے حکم پر رملہ تھانہ میں FIR درج کر لی گئی ہے. اور یہ اس لیے میں دوبارہ تفصیلات بتا رہا ہوں کہ اس میں کہا جا رہا ہے کہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے وہ بھی تشکیل دی جائے گی. JIT تشکیل دے دی گئی ہے نہیں ہو رہا جی. اب JIT جو ہے قانونی طور پر اس پہ ایک سکم ہے کہ جب تک FIR میں دہشت گردی کی کوئی دفعات شامل نہ ہوں اس وقت تک JIT تشکیل نہیں دی جا سکتی. اچھا. لیکن عدالت کا حکم ہے، عدالت بہتر تشریح کر سکتی ہے. 780A جو ہے جب تک وہ سیکشن نہیں ایڈ ہوتا نا مرڈر کیس میں یا کسی اور واقعے میں، 780A کا مطلب ہے کہ انڈر سیکشن 7 اینٹی ٹیررزم ایکٹ، تو اس کی کوئی دفعہ شامل اس FIR میں نہیں کی گئی. اس کے باوجود جو JIT ہے وہ تشکیل اب اس کی ہو گئی ہے. وہ اس بارے میں تفتیش کو آگے بڑھائے گی، اور ہم تو درخواست ہی کر سکتے ہیں کہ اس کیس کے جو قاتل ہیں، ذمہ داران ہیں ارشد شریف صاحب کے، ان کو فی الفور منظر عام پر لایا جائے اور ان کو گرفتار کیا جائے. تو اس پہ بھی آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. آخری سمیرا جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ پاکستان میں پہلی بار یہ اس طرح کا انوائرمنٹ دیکھا گیا ہے کہ آرمی چیف نے ایک تقریب کے دوران جب ان سے کچھ سوال کیے گئے تو انہوں نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا کہ پارلیمنٹ کا کام ہے وہ آنے والے آرمی چیف کے لیے قانون سازی کرے کہ وہ سینیورٹی بیسس پہ ان کا انتخاب ہوگا، یا جو پہلے طریقہ کار ہے اسی کے تحت اپائنٹمنٹ ہوگی، وزیر اعظم کی ثوابدید ہوگی. تو آپ اس معاملے میں کیا کہیں گے؟ تو انہوں نے بڑے 2 ٹوک الفاظ میں کہا کہ ہم آئین کی پابندی کرنے والے ہیں، ہم حکومت کو ڈکٹیٹ نہیں کروا سکتے،
اور نہ پارلیمنٹ کو ڈکٹیٹ کروا سکتے ہیں. ظاہر ہے پارلیمنٹ کا کام ہے یا حکومت کا کام ہے کہ وہ پارلیمنٹ سے قانون منظور کروا لے اگر سینیورٹی پہ آئندہ آرمی چیف کی تعیناتی ہونی ہے, یا پھر ایکسٹینشن کا جو ایک شک موجود ہے گنجائش, اس کو اگر ختم کرنا ہے تو ہم صرف حکومت کے آرڈرز کو اوبے کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے نہایت خوش آئند بات ہے کہ, اور یہ ان گزشتہ 75 سالوں کی پاکستان کی جو تاریخ ہے اس میں پہلی بار کسی آرمی چیف نے واشگاف الفاظ میں آئین کی پاسداری اور پارلیمنٹ کی بالادستی اور حکومت کے جو اختیارات ہیں ان کو انڈورس کیا ہے کہ ہم حکومتی معاملات میں دخل نہیں دے سکتے. تو اس سلسلے میں آرمی چیف جناب عاصم منیر صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور یہ پاکستان کے لیے نہایت خوش آئند بات ہے. بالکل ایسا ہی ہے. بہت شکریہ اعجاز مہاروی صاحب. جس طرح سے ناظرین آج ہم نے ڈفرینٹ ٹاپک پہ بات کی, اور جس طرح سے ہم نے بتایا تھا کہ ہمارا آج کا پہلا پروگرام ہے, تو ڈفرینٹ مختلف جتنے تجزیہ کار تھے ان کے تجزیے و تبصرے اور سینئر صحافیوں کی آراء وغیرہ شامل کی ہے. اس پہ آپ لوگ کیا رائے رکھتے ہیں وہ ہم نے آپ پہ چھوڑا ہے. جو آپ لوگ کے کامنٹ ہوں گے وہ ہمیں کامنٹ باکس میں بتانا مت بھولیے گا. ہمیں دیجیے اجازت, اعلانی کے بعد.